أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم سامعین کیسے ہیں آپ سب امید کرتے ہیں کہ آپ سب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹھیک ٹھاک اور خوش ہوں گے آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ حضرت صالح علیہ الصلاۃ والسلام کون تھے اور حضرت صالح علیہ الصلاۃ والسلام کی اونٹنی کے ساتھ کیا معاملہ ہوا جی ہاں دوستو ہم اپنی ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں یہ بھی ایک قرآنی واقعہ ہے اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو قرآنی واقعات کی دلچسپ جو سیریز ہم نے شروع کی ہوئی ہے وہ ضرور پسند آ رہی ہوگی اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو قرآنی واقعات کو دلچسپی کے ساتھ سنیے گا اور ویڈیو کو مکمل لاسٹ تک دیکھیے گا حضرت صالح علیہ الصلاۃ والسلام قوم سمود کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے آپ نے جب قوم سمود کو خدا کا فرمان سنا کر ایمان کی دعوت دی تو اس سرکش قوم نے آپ سے یہ موعظہ طلب کیا کہ آپ اس پہاڑ کی چٹان سے ایک اونٹنی نکالیے جو خوب فربا موٹی اور ہر قسم کے عیوب و نقائص سے پاک ہو چنانچہ آپ نے چٹان کی طرف اشارہ کیا تو وہ فوراً پھٹ گئی اور اس میں سے ایک نہایت خوبصورت اور تندرست اور خوب بلند قامت اونٹنی نکل آئی جو بالکل فربا تھی موٹی تھی اور نکل کر اس نے ایک بچہ بھی جنا اور یہ اپنے بچے کے ساتھ میدانوں میں چرتی پھرتی اس بستی میں ایک ہی تالاب تھا جس میں پہاڑوں کے چشموں سے پانی گر کر جمع ہوتا تھا آپ نے فرمایا کہ اے لوگو دیکھو یہ معجزہ کی اونٹنی ہے یہ معجزہ کی اونٹنی ہے یا یوں سمجھ لیں کہ یہ اونٹنی معجزے کے طور پر اللہ نے عطا کی ہے ایک روز تمہارے تالاب کا سارا پانی یہ پی ڈالے گی اور ایک روز تم لوگ پی لینا قوم نے اس بات کو مان لیا پھر آپ نے قوم سمود کے سامنے یہ تقریر فرمائی قرآن مجید نے ان الفاظ کے ساتھ ان کو ذکر کیا ہے یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیر قد جاءتکم بینۃ من ربکم ہاذہ ناقۃ اللہ لکم آیۃ فذروها تأکل فی ارض اللہ ولا تمسوها بسوء فیأخذکم عذاب الیم سورۃ الاعراف رکوع نمبر 10 پارہ نمبر 8 ترجمہ اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے بے شک تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے روشن دلیل آ گئی ہے یہ اللہ کی اونٹنی ہے تمہارے لیے نشانی تو اسے چھوڑ دو کہ اللہ کی زمین میں چرے اور اسے برائی سے ہاتھ نہ لگاؤ کہ تم پر دردناک عذاب آ جائے چند دن قوم سمود نے تو اس بات کو برداشت کیا اس تکلیف کو برداشت کیا کہ ایک دن ان کو پانی نہیں ملتا تھا کیونکہ اس دن تالاب کا سارا پانی اونٹنی پی جاتی تھی اس لیے ان لوگوں نے طے کر لیا کہ اس اونٹنی کو قتل ہی کر ڈالے کردار بن سالف چنانچہ اس قوم میں ایک انسان ایسا تھا جس کا نام تھا کردار بن سالف کردار بن سالف جو سرخ رنگ کا بھوری آنکھوں والا اور پستہ قد آدمی تھا ساری قوم کے حکم سے اس نے اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے رضامندی کا اختیار کر لیا رضامندی کر لی حضرت صالح علیہ الصلاۃ والسلام منع ہی کرتے رہے لیکن کردار بن سالف نے پہلے تو اونٹنی کے چاروں پاؤں کو کاٹ ڈالا پھر اس کو ذبح کر دیا اور انتہائی سرکشی کے ساتھ حضرت صالح علیہ الصلاۃ والسلام سے بے ادبانہ گفتگو کرنے لگا چنانچہ قرآن مجید نے ان الفاظ کے ساتھ اس کو نقل کیا ہے فَعَقَرُوا النَّاقَةَ وَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ وَقَالُوا يَا صَالِحُ ائْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا إِن كُنْتَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ سورۃ الاعراف رکوع نمبر 10 ترجمہ ان لوگوں نے اونٹنی کو ذبح کر دیا اور اپنے رب کے حکم سے سرکشی کی اور یہ بولے کہ اے صالح ہم پر لے آؤ وہ عذاب جس کا تم وعدہ دے رہے ہو اگر تم رسول ہو قوم سمود کی اس سرکشی پر عذاب خداوندی کا ظہور اس طرح ہوا کہ پہلے ایک زبردست چنگھاڑ کی خوفناک آواز آئی پھر شدید زلزلہ آیا جس سے پوری آبادی اتھل پتھل ہو کر چکنا چور ہو گئی تمام عمارتیں ٹوٹ پھوٹ کر تہس نہس ہو گئیں اور قوم سمود کا ایک ایک آدمی گھٹنوں کے بل اوندھا گر کر مر گیا قرآن مجید نے ان الفاظ کے ساتھ اس واقعے کو یوں نقل کیا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاسِمِينَ سورۃ الاعراف رکوع نمبر 10 اللہ نے فرمایا کہ تو زلزلے نے انہیں اپنی گرفت میں لے لیا تو وہ صبح کے وقت اپنے گھروں میں اوندھے منہ مرے ہوئے پڑے تھے حضرت صالح علیہ الصلاۃ والسلام نے جب یہ دیکھا کہ پوری بستی زلزلوں کے جھٹکوں سے تباہ ہو کر اینٹ پتھروں کا ڈھیر بن چکی ہے اور پوری قوم ہلاک ہو گئی ہے تو آپ کو بڑا صدمہ اور قلق ہوا اور آپ کو قوم سمود اور ان کی بستی کے ویرانوں سے اس قدر نفرت ہو گئی کہ آپ نے ان لوگوں کی طرف سے منہ پھیر لیا
और इस बस्ती को छोड़कर दूसरी जगह तशरीफ़ ले गए और चलते वक्त मुर्दा लाशों से ये फरमा कर रुखसत होने लगे, या कौमी ला नकद अबलगतुकुम रिसालत रब्बी व नसहतु लकुम वलाकिल्ला तुहिब्बुनन नासिहीन। ऐ मेरी कौम, बेशक मैंने तुम्हें अपने रब का पैगाम पहुँचाया था और तुम्हारी खैरख्वाही भी करता रहा, लेकिन तुम खैरख्वाहों को पसंद ही नहीं करते। खुलासा कलाम यह है कि कौम समूद की पूरी बस्ती बर्बाद वीरान होकर खंडर बन गई और पूरी कौम फना हो गई। आज की नस्ल भी अगर कोई रूह इंसान ज़मीन पर, अगर मतलब उसकी कौम जो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के इंसान थे, उनकी नस्ल से आज भी कोई इंसान बाकी नहीं रहा। इस वाक़े से ये सबक मिलता है कि जब एक नबी की ऊँटनी को कत्ल कर देने वाली कौम अज़ाब इलाही की तबाहकारियों से इस तरह फना हो गई कि उनकी नस्ल का कोई इंसान भी रूह ज़मीन पर बाकी न रह गया, तो समझ लो जो कौम अपने नबी की आल औलाद को कत्ल कर डालेगी, भला वो अज़ाब इलाही के कहर से कब और किस तरह से महफूज रह सकती है। चुनाचे तारीख गवाह है इस बात की कि करबला में अहले बैत नबूवत को शहीद करने वाले यजीदी कूफियों और शामियों का यही असर हुआ कि मुख्तार बिन उबैद के दौरे हुकूमत में यजीदियों का बच्चा बच्चा कत्ल कर दिया गया और उनके घरों को तहस नहस कर दिया गया, उनको जला दिया गया। यहाँ तक कि उनके बारे में यहाँ तक भी आता है कि उनका नाम निशान भी बाकी ना रहा और आज रूए ज़मीन पर उन यजीदियों की नस्ल का कोई बच्चा भी बाकी नहीं था। तो मोहतरम सामीन, आज की वीडियो का हम यही इख्तिताम करते हैं। 140,000 यहूदी यजीदी जो है वो कैसे कत्ल हुए थे और कौम आद की आंधी इसके बाद कैसे थी, वो हम एक और वीडियो में हम इंशाल्लाह बात करेंगे कि हज़रत कौम समूद के बाद हज़रत आद अलैहिस्सलाम की कौम के साथ कैसा मामला हुआ था। उम्मीद करते हैं कि आपको पुरानी वाकयात की दिलचस्प सीरीज ज़रूर पसंद आ रही होगी। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो वीडियोस को लास्ट तक ज़रूर देखेगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह सबका हामी व नासिर हो।